واشنگٹن ڈی سی میں 2016 کے بعد بڑا برفانی طوفان تو نہیں آیا، لیکن 2016 کا طوفان لوگوں کو اب بھی یاد ہے، جب 3 دن کے لیے تمام سرکاری دفاتر اور سکولز بند ہو گئے تھے۔ اگرچہ بہت سے لوگوں نے اس چھٹی کا مزہ بھی اٹھایا، لیکن کاروباری زندگی رک سا گیا تھا۔ The snow emergency will remain in effect all day today and all day tomorrow through 6:30 p.m. طوفان آنے والا ہو تو واشنگٹن ڈی سی میں موبائل فونز اچانک بجنے لگتے ہیں، کیونکہ شہر کی انتظامیہ ٹیکسٹ میسیجز کے ذریعے الرٹس بھیجتی ہیں۔ واشنگٹن ڈی سی میں برف پڑنے سے ایک رات پہلے ہی شہر کی انتظامیہ کے ٹرکس تمام بڑی سڑکوں اور شاہراہوں پر نمک یا ایسا کیمیکل ڈالتے ہیں جس سے برف کم سے کم جمے، اور اگلے دن برف ہٹانے کے لیے بھی ٹرکس سڑکوں کا رخ کرتے ہیں۔ ہم سڑکوں کو پہلے سے تیار کرنا شروع کر دیتے ہیں تاکہ نظام چلتا رہے۔ ہم برفانی موسم میں کام کرنے والے عملے کو پہلے سے بلا لیتے ہیں، ٹرکوں میں نمک بھرتے ہیں اور ان کے علاقے ان کو بتا دیے جاتے ہیں کہ جیسے ہی برف پڑنا شروع ہوتی ہے وہ اس کام کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ ہم جتنی برف کو کیمیکل سے پگھلا سکتے ہیں پگھلاتے ہیں، اور اگر برف زیادہ ہو تو اسے سڑکوں سے اٹھا دیا جاتا ہے۔ شدید موسم میں سڑکوں پر گاڑیاں نہ پھنسیں اور لوگ گھروں میں خوراک کی کمی کا شکار نہ ہو جائے، اس لیے حکومت بذریعہ فون اور مقامی میڈیا شہریوں کو پہلے سے تیاری کرنے کی ہدایت بھی دیتی ہے، لیکن ان پر کوئی عمل کرتا ہے اور کوئی نہیں۔ اگر میرے فون پر الرٹ آتا ہے تو میں اس بات کو یقینی بناتا ہوں کہ میں اس پر توجہ دوں۔ کبھی کبھی میں اس پر توجہ نہیں دیتی اور اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ واشنگٹن میں ہر سال برف باری اور شدید موسم سے نمٹنے کے لیے ایک مخصوص بجٹ بھی مختص کیا جاتا ہے۔ سال 2019 میں یہ بجٹ $91 لاکھ تھا۔ ہم نے اس سیزن کی تیاری کا آغاز پچھلے سال مارچ سے ہی شروع کر دیا تھا۔ ہم بہت سے کام پہلے ہی کر لیتے ہیں، اپنے سامان کو دیکھتے ہیں کہ کیا ہمیں اپنے سامان میں کچھ نیا لینے کی ضرورت ہے، کیا ہمارے پاس کافی ڈرائیورز موجود ہیں، ہم کس طرح اپنے ورکرز کو بہتر تربیت دے سکتے ہیں، اور یہ سب کچھ ہم گرمی کے موسم میں کرتے ہیں۔ ہم خود کو شدید موسم کے لیے تیار کرتے ہیں اور یہ یقینی بناتے ہیں کہ ہمارا تمام سامان تیار ہے۔ امریکہ میں شدید موسم میں حادثات اور ہلاکتیں کم سے کم ہو، اس لیے شہری حکومت قبل از وقت منصوبہ بندی اور ٹیکنالوجی کا سہارا لیتی ہے، مگر کسی بھی طوفان کا سامنا کرنے کے لیے عوام کا تعاون بھی بہت ضروری ہے۔ عمران جدون، وائس آف امریکہ، واشنگٹن۔